प्यारे बच्चों, उर्दू एकेडमी में हम आप करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग जमात दहम की 10वीं जमात की दरसी किताब से हिस्सा नज़्म का मुताला कर रहे हैं। अभी तक हम लोगों ने 5 नज़्मों का मुताला किया है। उन नज़्मों से मुतालिक तमाम तर वीडियो हमारे इस चैनल पर मौजूद हैं। ठीक है, आज हम लोग आपकी दरसी किताब से जो छठी नज़्म है, सहने चमन की सैर, इसका मुताला करेंगे। जो ये नज़्म आदिल नागपुरी ने लिखी हुई है। हम लोग अलग अलग किस्म के नज़मों का मुताला करें सब, जैसे कि हमने हम्द का मुताला किया, नात का मुताला किया, फिर उसके बाद मरसिए का मुताला किया, फिर एक खसीदे का मुताला किया, एक गीत हम लोगों ने पढ़ा है। तो नज़मों की अलग अलग किस्में हैं। ऐसी ही सहने चमन की सैर ये एक मसनवी है। अब आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि मसनवी किसे कहते हैं, मसनवी की बनावट कैसी होती है, साख्त कैसी होती है। साथ ही हम लोग आदिल नागपुरी के बारे में भी जानेंगे और कुछ नए अल्फाज को हम लोग आज के इस वीडियो में सीखेंगे। ठीक है, जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में कहता हूँ, जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं तो अपने साथ पेन, पेंसिल, बयाज, खास करके दरसी किताब आप लेकर बैठें और इस वीडियो को हमारे साथ साथ देखें। ठीक है, और लिखते रहें। 10वीं जमात में आपको लिखना है, तो आपको लिखने की आदत होनी चाहिए। ठीक है, तो तैयार हैं आप? चलिए आज पढ़ते हैं सहने चमन की सैर। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि मसनवी क्या है। मसनवी ना एक दरअसल बयानिया सिंफ कहते हैं मसनवी को। यानी शायर क्या कहते हैं, जब भी कोई वाकया को बयान करना है तो उसके लिए मसनवी का इंतखाब करते हैं। शायर कोई कहानी बयान करना है, कोई किस्सा बयान करना है, तो मसनवी के अंदाज में उसको, इस नज्म के तरीके में उसको बयान करते हैं। अब मसनवी लिखते कैसे? तो मसनवी के जो अशार होते हैं, हर शेर के दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं, है ना। पूरी जितने भी मसनवी, आप जितने भी अशार उसके अंदर रहेंगे, हर शेर के दोनों मिसरे हम काफिया रहेंगे उसके अंदर। ठीक है, उसमें रदीफ का इस्तेमाल क्या होता है, निस्बतन कम होता है। रदीफ हमने देखा था, यानी नज़म में कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो बार बार इस्तेमाल होते हैं। जैसे अल्लामा इकबाल की एक अगर हम गज़ल देखें, सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इंतहा और भी हैं। तो अब सितारों से आगे जहां और भी हैं, और भी हैं, और भी हैं, हर शेर में यहाँ पर आए तो उसको हम क्या कहते हैं, रदीफ कहते हैं। लेकिन मसनवी में रदीफ का इस्तेमाल क्या होता है, निस्बतन कम होता है। ठीक है, मसनवी आमतौर पर छोटी बहर में लिखी जाती है। छोटी बहर यानी क्या, जिसमें अल्फाज कम होते हैं। हर मिसरे के अंदर शेर जो, हर मिसरा जो है कम अल्फाज पर मुश्तमिल होता है, तो उसे हम छोटी बहर कहते हैं। ठीक है, तो छोटी बहर में लिखी जाती है। मसनवी में अशार की तादाद मुतय्यन नहीं रहती। क्यों मुतय्यन नहीं रहती? क्योंकि मसनवी में लंबा तवील किस्सा सुनाया जाता है, तो बहुत ज़्यादा उसके अंदर अशार हो सकते हैं। लेकिन उर्दू में तवील और मुख्तसर दोनों तरह की मसनवियाँ आपको पढ़ने को मिलेंगी। उर्दू की मसनवियाँ बहुत मशहूर हैं, जैसे अल्लामा इकबाल की लिखी हुई मसनवी मौलाना रूम, ये बहुत मशहूर मसनवी है। मसनवी सहरुल बयान है ना, मीर हसन की लिखी हुई है, ये नाम आप लिख लें अपने पास। ये मशहूर मसनवियाँ हैं उर्दू के अंदर, तवील किस्से उसके अंदर बयान किए हुए हैं। ठीक है, अब मसनवी के मौज़ूआत क्या होते हैं कि भाई किन मौज़ूआत पर मसनवी लिखी जाती है। तो मसनवी में मौज़ूआत के एतबार से मसनवी का दामन बहुत वसी है। अलग अलग किस्म के मौज़ूआत मसनवी के अंदर इस्तेमाल होते, जैसे माफूकुल फितरत किस्से। माफूकुल फितरत यानी क्या, फितरत के जो फितरी नहीं है, मिसाल के तौर पे जिन्नों का वाकया है ना, भूत प्रेत के वाकयात, परियों के वाकयात, ऐसे वाकयात का ज़्यादातर तस्करा मसनवी में होता है। ठीक है, इश्क मोहब्बत की दास्तान मसनवी का बहुत ज़्यादा है। जैसे मैंने कहा, मसनवी सहरुल बयान है, तो कोई भाई बादशाह है, कोई शहजादा है, कोई शहजादी है, उनके इश्क मोहब्बत की दास्तान मसनवी के ज़रिए बयान की गई है। ठीक है, जंग और मुहिम जो है के वाकयात, ठीक है, माशरे के हालात और नसीहत के मौज़ूआत, ये सब मौज़ूआत पर क्या है, मसनवियाँ लिखी हुई हैं। अलग अलग मौजू लेकर मसनवी क्या की गई, लिखी गई है। ठीक है, अब मसनवी जैसे हर एक जो हम सिनफ देख रहे हैं, जैसे हमने खसीदा देखा, उसके अज्जा हैं, तजबीब है, गुरूज है, और मदा या हजू है ना। मरसिया के हम लोग देखे थे, मरसिया के भी अपने अज्जा हैं, रजज है। ठीक है, हम लोग याद होंगे आपको, मरसी के अज्जा देखे थे। लेकिन मसनवी के ऐसे कोई खास अज्जा तरकीबी नहीं है, यानी कोई तयशुदा अज्जा तरकीबी नहीं है। ठीक है, इसको आप समझ लीजिए। लेकिन अगर जब हम उर्दू की मसनवियाँ देखते हैं तो उसमें कुछ अज्जा हमको मिलते हैं, आगे हम उसको पढ़ेंगे। तो
اکثر جب آپ کو پوچھا جائے کہ مثنوی کے موضوعات کیا ہیں، تو اکثر مثنوی میں فطرت کی خوبصورتی کو بہت اچھے انداز میں بیان کیا گیا ہے، باغوں کا منظر، درختوں، پھولوں، پھلوں، نہروں کی روش، باغ میں چلنے والی ہوائیں، پھولوں کی مہک، پرندوں کی چہکار، ایسے ایسے موضوعات پر بھی کیا ہے مثنویاں لکھی گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب مثنوی کے اجزائے ترکیبی کیا ہے؟ جیسے میں بتایا کہ مثنوی کے عام طور پر اجزائے ترکیبی تو مقرر نہیں ہے، لیکن قدیم مثنویوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں عام طور پر 8 اجزاء ملتے ہیں، یعنی اگر مثنوی کے 8 حصے ہو سکتے ہیں، سمجھا کوئی مثنوی لکھی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے 8 حصے ہو سکتے ہیں، ہم یہاں مثالوں کے ذریعے اس کو دیکھیں گے۔ تو مثنوی کا پہلا جو حصہ ہوتا ہے اس میں حمد و مناجات لکھی جاتی ہے، حمد و مناجات یعنی خدا کی تعریف یا خدا سے دعا لکھی جاتی ہے، جیسے مثنوی کا ایک شعر ہم دیکھیں گے یہاں پر: کروں پہلے توحید یزداں رقم، کروں پہلے توحید یزداں رقم، جھکا جس کے سجدے کو اول قدم، یعنی مثنوی کی شروعات دیکھو، شاعر کیا کر رہے ہیں، حمد سے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کہ بھئی مثنوی لکھنے سے پہلے کیا کر رہے ہیں، قلم کو سجدے میں رکھ دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پہلا حصہ کیا ہوتا ہے مثنوی کا، عام طور پر حمد و مناجات ہوتا ہے۔ دوسرا حصہ ہوتا ہے نعت، نعت میں کیا کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جاتی، نبی کون، یعنی رسول کریم، دیکھو اب یہاں پر شاعر کیا کر رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کر رہا ہے، نبی کون یعنی رسول کریم، نبوت کا دریا، نبوت کے دریا کا در یتیم، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پہ تعریف کی گئی ہے۔ تو ہر مثنوی میں آپ کو ایسے اجزاء ملیں گے، تو 2 اجزاء ہو گئے۔ تیسرا جز ہے منقبت، منقبت میں کیا ہوتا ہے، اہل بیت یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خاندان ہیں، ان کے گھر والے ہیں، ان کی تعریفیں کی تھی، صحابہ کی تعریفیں آتی ہیں، ہم جو بولیں گے اللہ کے جو ولی جو نیک بندے ہیں ان کی تعریفیں کی جاتی ہیں، جیسا اس شعر کو دیکھیے آپ، یہاں پر حضرت علی کا بیان ہے، علی دین و دنیا کا سردار ہے، کہ مختار ہے گھر کا مختار ہے، یہاں حضرت علی کی شان میں کیا کیا گیا، مثنوی کے اندر شعر پیش کیے گئے۔ تو یہ مثنوی کے 3 جز ہو گئے۔ اگلے جز کی اگر ہم بات کریں گے تو حاکم وقت کی مدح کی جاتی ہے نا، اب جو اگر سمجھ لو جس حکومت میں جو بھی بادشاہ ہے اس کی بھی تعریف اس میں کی جاتی ہے، دیکھو یہاں پر ایک شعر دیکھیے آپ: دیو فلک شاہ عالی گوہر، زمیں بوس ہوئی جس کے شمس و قمر، یہاں بادشاہ کی تعریف کی جا رہی ہے۔ پھر اس کے بعد شاعر کیا کرتا ہے، یہاں پر اگلے حصے میں اپنی شاعری کی بھی تعریف کرتا ہے، کہ بھئی بہت اچھے انداز میں آپ بیان کر رہے ہیں کوئی چیز کو، پلا مجھ کو ساقی شراب سخن، کہ مفتوح ہو جس سے باب سخن، یہاں پر شاعر کیا کر رہے ہیں، مثنوی کے اندر اپنی شاعری کی تعریف کر رہے ہیں۔ دیکھیں ہر مصرع کیا ہے، ہم قافیہ ہے، سخن، یہ یہاں پر بھی کیا ہے، سخن، یہاں کیا ہے، یہ شعر میں شاہ عالی گوہر، اور یہاں پہ شمس و قمر، گوہر اور قمر یہ ہم قافیہ الفاظ ہیں۔ تو مثنوی کا ہر شعر ہم قافیہ ہوتا ہے، ہم بولیں گے، ٹھیک ہے۔ تو کتنے حصے ہو گئے مثنوی کے، 5 حصے ہو گئے۔ چھٹا حصہ مثنوی لکھنے کا سبب، بھئی مثنوی کیوں لکھ رہے ہیں، تو مثنوی کچھ خاص موضوع کو بیان کرنے کے لیے لکھی جاتی ہے، کوئی قصہ کہانی سنانے کے لیے، یا حالات کے بارے میں، موضوعات الگ الگ ہیں۔ دیکھو یہاں پر لکھا، سو میں ایک کہانی بنا کر نہیں، سو میں ایک کہانی بنا کر نہیں، در فکر سے گوند کر لڑیاں نہیں، لے آیا ہوں خدمت میں بہرے نیاز، یہ امید ہے کہ پھر ہوں سرفراز۔ اب یہ کہانی مثنوی کیوں لکھ رہے، تو وہ بتا رہے ہیں یہاں پہ کہ ایک کہانی لے کر آیا ہوں، ٹھیک ہے، ایک کہانی آپ لوگوں کو سنانا ہے، تو ایسے مثنوی لکھنے کا سبب۔ اگلا حصہ ہے کہ قصہ یا واقعہ، اب مثنوی کا یہ سب سے اہم جز ہے، اس کے اندر شاعر کیا کرتے ہیں، پورا قصہ شروع بیان کرتے ہیں، طویل حصہ ہے یہ، اس کے اندر پوری کہانی بیان کی جاتی ہے۔ دیکھ شروع ہو رہے ہیں یہاں سے: کسی شہر میں تھا کوئی بادشاہ، کسی شہر میں تھا کوئی بادشاہ، کہ تھا وہ شہنشاہ گیتی پناہ، یہاں پر قصہ شروع ہو رہا ہے۔ اگلا حصہ رہتا ہے خاتمہ، خاتمے کے اندر دعا بھی کی جاتی ہے نا، رہے گا جہاں میں میرا اس سے نام، یہ شعر دیکھیے آپ، مثنوی کا شعر ہے، مثال کے طور پر میں یہ شعر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں: رہے گا جہاں میں میرا اس سے نام، کہ ہے یادگار جہاں یہ کلام، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے مثنوی کا خاتمہ ہوتا ہے۔ تو مثنوی کے کل کتنے اجزاء ہیں، 8 ہیں، لیکن یہ اجزاء کسی خاص ترتیب میں ہو یہ ضروری نہیں ہے، کسی مثنوی میں کوئی جز ہو یہ بھی ضروری نہیں، کہیں ہوتے ہیں کہیں خاص اجزاء ترکیب نہیں ہے، لیکن اگر ہم پرانی مثنویوں کا مطالعہ کریں تو ہم کو 8 اجزاء ایسے کیا ہوتے ہیں، ملتے ہیں۔ تو پہلا جز کیا ہوا، حمد و مناجات، دوسرا نعت،
तीसरा मनक़बत। मनक़बत किसको कहते हैं पता है आपको? अहले बैत की शान में जो तारीफ़े में जो अशार लिखे जाते हैं वो मनक़बत का हिस्सा कहलाते हैं। हाकिम वक्त की मदाह, अपनी शायरी की तारीफ, मसनवी लिखने का सबब, किस्सा और आखिर में खातिमा। इस तरीके से मसनवी के 8 अज्जाए तरकीबी हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आदिल नागपुरी को हम लोग थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, जिनकी मसनवी हम पढ़ रहे हैं अभी। कौन सी मसनवी है? सहने चमन की सैर, ये आदिल नागपुरी की लिखी हुई मसनवी है। इनको हम थोड़ा जानते हैं। आदिल नागपुरी का नाम, असल नाम अब्दुल अली नागपुरी था। ठीक है, वो 1823 सन ईस्वी में नागपुर में पैदा हुए। तालीम उन्होंने दीनियात की इब्तदाई तालीम घर पर ही हासिल की और आला तालीम के लिए अपने ज़माने के बड़े आलिमों के आगे क्या किया उन्होंने? ज़ानुए अदब तय किए। देखिए तो चल पा रहे, ज़ानुए अदब तय किए मतलब बड़े बड़े आलिमों से उन्होंने इस्तिफादा किया, उनके सामने उनके पास गए, बैठे, उनसे सीखे। ठीक है, नागपुर के एक राजा थे आदिल रघुजी राजे सुगम। एक राजा थे नागपुर के, रघुजी राजे सुगम। तो उनके इंतजामिया में भी क्या थे? मुलाजिम थे वहां पर, मतलब सरकारी नौकरी पे थे आदिल नागपुरी, रघुजी राजा सुगम के दरबार के अंदर। तो नागपुर के रहने वाले थे और वहीं की हुकूमत में मुलाजिम भी थे। 1894 में उन्होंने ये वफात पाई। तो ये सहने चमन की जो ये नज्म है उनकी कुलियात से ली हुई है। कुलियात किसे कहते हैं? कुलियात यानी किसी शायर का सारे जो कलाम का मजमुआ होता है उसे कुलियात कहते हैं। जैसे मिसाल कुलियात इकबाल अगर कहते हैं हम, तो यानी उसमें इकबाल की मुकम्मल शायरी का अहाता किया गया, पूरी उनकी नज़में गज़लें सब उसके अंदर जमा रहेंगी। तो ऐसे ही आदिल नागपुरी का जो कुलियात है उनसे ये नज़म क्या है ली, माखूज ली है, लिखी गई। ठीक है, अब नज़म में बहुत अच्छे अल्फाज हैं। तो पहले हम क्या करते हैं? नए अल्फाज को नज़म के समझते हैं, कोशिश करते हैं। तस्वीरें देखकर आप भी बताइए क्या हो सकता है ये। आमतौर पे देखिए ऐसे आप लोग क्या बोलते हैं, इसको चमन कह सकते हैं। ठीक है, और इस चमन के सामने वाला हिस्सा है इसलिए इसको हम सहने चमन कह सकते हैं। जो आंगन जिसको हम कहते हैं ना, वो सहन होता है। ठीक है, खुली जगह जो होती है घर के सामने वो सहन कहलाता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपको कुछ पेड़ नजर आ रहे हैं। ये पेड़ों की खास बात है बुलंदी, ये सीधे सीधे बढ़ेंगे, सायादार नहीं रहेंगे, बल्कि बुलंदी ऊंचाई पर जाएंगे। ये सरू के पेड़ कहलाते हैं। ये सब अल्फाज नज़म के अंदर आए हैं, इसलिए आप इसको थोड़ा सा अल्फाजों को समझ लीजिए। ये फूल तो आपने देखा होगा, बताइए इसका नाम क्या है? ये सुमन या चमेली जिसे हम कहते हैं, उसका और एक नाम यास्मीन भी है। ठीक है, चलो इस तस्वीर को देखकर बताओ, जरा अंदाजा लगाओ क्या हो रहा। यहाँ पर कुछ टुकड़े हैं, है ना? टुकड़े हो गए, 100 टुकड़े हो गए तो क्या बोलेंगे? सद पारा। सद यानी 100, पारा यानी टुकड़े। सद पारा 100 टुकड़े, मतलब ना दिल सद पारा हो गया, मतलब दिल के 100 टुकड़े हो गए। ठीक है, ये देखिए फूल नजर आ रहे हैं आपको, ये गुले लाला कहलाता है। ये लाल लाल रंग का फूल है, गुले लाला कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कब का मंजर है? देखिए देखिए, सूरज की जो है हल्की हल्की रोशनी है, नर्म धूप नजर आ रही है, तो जाहिर बात है सुबह का मंजर है। अब सुबह की जो हवा रहती है, ठंडी हवाएं चलती है, उसको हम नसीम सहर कहते हैं। नसीम दरअसल हवा को कहते हैं, सुबह की जो हवा होती है, नसीम सहर सुबह की हवा। ठीक है, बताइए क्या है ये? खुशबू के लिए इस्तेमाल किया जाता है, अतर कहते हैं उसको, अतर। बारिश होने के बाद पौधों की हालत आपने देखी होगी, कैसे नजर आते हैं आपको? बारिश हो गई तो पेड़ पौधे आपको एकदम ताजा नजर आते हैं ना। तो क्या बोल सकते हैं हम? तरावत छा गई। बारिश के बाद पेड़ पौधों पर तरावत छा गई। तरावत मतलब ताजगी छा गई, ताजगी छा गई। ठीक है, नए अल्फाज को समझना, अपने जुमलों में इस्तेमाल करना। चलिए तस्वीर देख के बताइए क्या हो सकता है। कुछ बच्चे है ना, दोस्त हैं आपस में, सब मिलकर खुश हैं। दोस्तों में इंसान बहुत खुश होता है, दोस्त है तो उनको क्या बोलते हैं? हम यारा भी कह सकते हैं, यारा यानी दोस्त। चलिए इस तस्वीर को बताइए आप, क्या है ये? गुंचा, कली को गुंचा कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखो दो हैं, एक तो ये भी है और गुंचा भी है और फूल भी है, इसको गुंचा वो गुल भी हम कह सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये इस तस्वीर को क्या कहेंगे? हाँ, अक्सर होती देखो ये सुराही, है ना, उसको मीना कहते हैं। सुराही को क्या कहते हैं? मीना कहते हैं। और ये क्या है? जाम। अक्सर उर्दू शायरी में ये दोनों का एक साथ इस्तेमाल होता है, जाम और मीना, मीना व जाम। ऐसे
دونوں کو ایک ساتھ استعمال کیا ہے. اس تصویر کو دیکھیے، آپ بتائیے کیا کہہ سکتے ہیں اس کو. ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہے، ہریالی ہی ہریالی ہے، تو اس لیے اس کو سبزہ بھی کہتے ہیں، سبزہ زار ہے. چلیے، ایک پرندہ ہے، ٹھیک ہے، بلبل، اس کو انادل بھی کہا گیا ہے. ہاں، اس تصویر کو دیکھیے آپ، یہ جو نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ کیا کہلاتے بتائیے مجھے. یہ کیا کہ راستے کے دونوں جانب کیا کیے، باغ کے اندر پھول لگانے کے لیے کیا کیے، کیاریاں بنائی گئی ہیں، ہے نا. اس کو خیابان کہتے ہیں، جو کیاریاں ہوتی ہیں اس کو خیابان کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہوا چل رہی ہے باغ کے اندر، جو ہوا چلتی ہے اس کو صبا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاں، یہ دماغ ہے، سب کے پاس نہیں رہتا ہے نا. کچھ لوگوں کا تو بہت گرم رہتا، بار بار ان کو غصہ آ جاتا، چڑ چڑ کرنے لگ جاتا. گرم دماغ ہوتا. کس کا دماغ سمجھدار ہوتا. ٹھیک ہے، سمجھدار بننا چاہیے. پڑھتے لکھتے اس لیے ہم لوگ کہ ہم سمجھدار بنے، اس کو ہم بولتے ہیں خیرت. ذہن کو، دماغ کو کیا کہتے ہیں، خیرت، ہے نا. یہ کیا ہے، کیسی کیفیت ہے انسان کی. دیکھیے، یہ آشفتہ کیفیت ہے. آشفتہ نے گھبرائے ہوا، پریشان جو ہوتے وہ آشفتہ کہلاتے. دیکھیے کیا کہیں گے ان کو آپ. پیسے ہی پیسے ان کے پاس رکھے ہوئے. بتائیے آپ. عام طور پر ہم ان لوگوں کو کیا کہتے ہیں، امیر کہتے ہیں. اس کے لیے نیا لفظ ہے، اہل برگو نوا. اہل برگو نوا، جس کے پاس پیسے، دولت، مال و متاع ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، تو وہ لوگ کیا کہلاتے ہیں، اہل برگو نوا. ٹھیک ہے. اگر سمجھو کوئی بھائی بہت امیر ہے، کھیت ہے، ہریالی ہے، بہت سارے گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں، نئی نئی گاڑیاں خرید رہے ہیں، تو ان کو بولیں گے اہل برگو نوا. ٹھیک ہے. اور یہ لوگ کون سے ہیں، اہل برگو نوا ہے کیا، نہیں، یہ اس کے خلاف ہے. یہ گدھا، غریب لوگ، گدھا. ٹھیک ہے. کیا کر رہے ہیں یہ، تصویر دیکھیے آپ اور بتائیے، ہے نا. چمن میں کیا کر رہے ہیں، گھوم رہے پھر رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں گلگشت. کیا کہتے ہیں، گلگشت. اور یہ دیکھیں، دو الگ الگ قسم کے لوگوں سے ہمارا بندے دامینا، یعنی جو ایک دم غریب پریشان حال، ان کو ہم کیا کہیں گے، بندے دامینا. ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں. ان الفاظ کو یاد رکھیے. کیا ہو رہا ہے، دیکھیے پرندے چہچہا رہے ہیں، ہے نا. بلبل ہے تو وہ چہچہا رہے ہیں. تو سمے سفیر نوازاں، پرندوں کی جو چہچہاٹ ہے اس کو ہم بولتے ہیں سمے سفیر نوازاں. یہ کیا لفظ ہے، کیا دکھ رہا ہے، آسمان آپ کو دکھ رہا ہے، فلک بھی اس کو کہتے ہیں. اس شکل پہ ذرا دیکھیے، اگر یہ دیکھیں گے ہم تو اس میں اگر یہ یلو جو ہے یہ بار بار کیا ہوتے رہیں گا، مسلسل گھومتے رہیں گا. مسلسل کے لیے بتایا گیا دمادم. کوئی چیز اگر مسلسل ہو رہی، مسلسل بارش ہو رہی، تو دمادم بارش ہو رہی. مسلسل آواز آ رہی ہے، مسلسل کوئی چیز ہو رہی، تو ہم اس کے لیے دمادم استعمال کرتے ہیں لفظ مسلسل. ٹھیک ہے. اور کچھ الفاظ ہیں. دیکھو کیا کرے، بادشاہ کے سامنے کیا ہو گئی، کیا کریں. بادشاہ سلامت کے سامنے جب حاضر ہوتے تھے لوگ، تو ایسے کیا کرتے تھے، بحر مجرا ہو جایا کرتے تھے. بحر مجرا ہو یعنی سلام کرنے کے لیے کیا ہوتے تھے، جھک جایا کرتے تھے. ٹھیک ہے. کیا کرے، یہ دیکھو یہ جھک گئے. جھکنے کو بولتے ہیں خم. خد خم یعنی ایسے اس طریقے سے کیا ہونا، بادشاہ کے آگے خد خم ہو جانا. ٹھیک ہے. یہ کیا ہے، گلزار، جہاں پھول ہی پھول کھلے ہیں، باغ ہی باغ ہے، ہریالی ہریالی ہے، وہ گلزار ہے. ہم نظم پڑھتے ہیں. میرے ساتھ آپ بھی کیا کیجئے، نظم پڑھیے، آپ کو بڑا مزہ آئے گا. نظم پڑھنا چاہیے، نظم کے اشعار یاد کرنے چاہیے، اور میرے بعد آپ بھی کیا کریں گے، دہرائیں گے. ٹھیک ہے. میں رک رک کر پڑھوں گا. خیال آیا ایک روز صحنے چمن کا. خیال آیا ایک روز صحنے چمن کا، ہوا میل دل دید سرو و سمن کا. کہا دل نے اب تک، کہا دل نے اب تا کجا بند رہی ہے. کہا دل نے اب تا کجا بند رہی ہے، کہاں تک بھلا گھر میں پابند رہی ہے. گریباں نے خاطر نصد پارا کی تھی. گریباں نے خاطر نصد پارا کیجیے، بہار گل و لالا نظارہ کیجیے. بہار گل و لالا نظارہ کیجیے. نسیم سحر عطر بیض چمن ہے. نسیم سحر عطر بیض چمن ہے، ہوا مست مینائے بوئے سمن ہے. ہوا مست مینائے بوئے سمن ہے. تراوت دہ دل ہے فصل بہارا. تراوت
دہے دل ہے فصل بہاراں، ہوا لطف بخشندہ جان یارا، ہوا لطف بخشندہ جان یارا، گل و غنچہ ہے صورت جام و مینا، گل و غنچہ ہے صورت جام و مینا، روش عکس سبزہ سے جوں نقش مینا، سفیر انادل ملامت ربا ہے، سفیر انادل ملالت ربا ہے، قیاباں میں مستانہ پھرتی صبا ہے۔ دیکھیں بہت اچھے اچھے اشعار یہاں پر ہیں، آپ پھر سے ایک مرتبہ کیا کریں گے، یہاں پہ ویڈیو کو روک کر پورا مکمل اتنا نظم کا حصہ کیا کریں گے، آپ لوگ پڑھیں گے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ ہوئی ختم تقریر جب دل کی اکثر، ہوئی ختم تقریر جب دل کی یکسر، خرد نے کہا مجھ سے آشفتہ ہو کر کہ اے بے خبر ابلا و سخت ناداں، کہ اے بے خبر ابلا و سخت ناداں، کبھی دل کی تقریر سے نہ ہو شاداں، کبھی دل کی تقریر سے ہوں نہ شاداں، حقیقت ہے سیر چمن دل ربا ہے، حقیقت ہے سیر چمن دل ربا ہے، ولی اس کو جو اہل برگ و نوا ہے، یہ گلگشت زیبا نہیں ہر گدا کو، یہ گلگشت زیبا نہیں ہر گدا کو، نہ ہر مفلس بندے دام انا کو، اگر یوں ہی منظور ہے سیر گلشن، اگر یوں ہی منظور ہے سیر گلشن، ہے مطلوب سمے سفیر نوازاں، ذرا چل کر اب دیکھ دربار اس کا، کہ کیسا ہے محفل کا گلزار اس کا، جسے دیکھ پیرے فلک با قد خم، جسے دیکھ پیرے فلک با قد خم، ادب سے کھڑا بہر مجرا دمادم۔ ٹھیک ہے، تو آج کے اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے کیا کیا پڑھا، مثنوی کسے کہتے ہیں اس کو ہم نے سیکھا ہے، اس کے علاوہ مثنوی کے اجزاء ترکیبی کیا ہوتے ہیں، 8 اجزاء مثنوی کے ہم نے ایک نئی دوسری مثنوی سے ہم نے سمجھنے کی کوشش کی ہے، ساتھ ہی ساتھ ہم لوگوں نے نئے الفاظ کو سمجھا ہے، تصاویر کے ساتھ ہم نے ان کو سمجھا ہے، اور اس کے بعد ہم لوگوں نے مثنوی کی بلند خوانی کی ہے، اور ساتھ ہی عادل ناگپوری کے بارے میں بھی ہم نے تھوڑا بہت جانا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ لوگ نظم کو پڑھیں، نظم کو لکھیں، نئے الفاظ کو لکھیں، ان کو سمجھیں، اور 1 سے 2، 2 سے 3 مرتبہ آپ کیا کریں گے، نظم پڑھیں گے۔ اگلے ویڈیو میں ہم نظم کو سمجھیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔